فارسلنا علیہم ریحا صرصرا فی ایام نحسات، تو ہم نے ان پر چھوڑ دی ہوا بہت سخت بڑے زور کی، اور یہ جو مصیبت کے دن تھے نحوست کے دن تھے، فی ایام نحسات ان میں سب علیال و ثمانیت ایام، دوسری جگہ آئے گا یہ کہ اس وہ جو آگ یہ جو چلی ہے تیز نہایت باد سرسر، اور وہ جو تھی اس اتنی کہ سات راتیں اور آٹھ دن مسلسل جکڑ چلا ہے، لنذیقہم عذاب الخزی، تاکہ ہم انہیں مزہ چکھائیں رسواں کن عذاب کا، فی الحیات دنیا اس دنیا کی زندگی میں، والعذاب الاخرت اخزا وہم لا ینصرون، باقی یہ کہ آخرت کا عذاب کہیں زیادہ رسواں کن ہوگا اور وہاں کوئی ان کی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔